बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस वक्त आप देख रहे हैं अवामी बैठक का एक स्पेशल एपिसोड जो उस अहम मसले को उजागर करने के लिए मुनक्किद किया गया है कि इस वक्त पंजाब में 5 नए अजला के क़याम का जब ऐलान हुआ है तो उस वक्त अहमदपुर शर्किया तहसील जो पंजाब की सबसे बड़ी तहसील है उसके 12 लाख अवाम के दिलों पर जो गुजरी है उसको उजागर करने के लिए आज हमारे स्टूडियो में हमने दावत दी है। हमारे साथ हैं तहरीक बहाली सूबा बहावलपुर के मरकजी चेयरमैन, जानी पहचानी शख्सियत मखदूम सैयद गुलाम मुश्ताक बुखारी साहब। आप चेयरमैन भी हैं मरकजी मिलाद कमेटी अहमदपुर शर्किया के। वेलकम टू द शो बुखारी साहब। और उनके साथ हमारे पैनल में हैं महार सईद अहमद साहब जो मेंबर ऑर्गेनाइजिंग कमेटी हैं अहमदपुर इत्तेहाद से, और ये गुज़श्ता कुछ अरसे से अहमदपुर शर्किया में भरपूर तरीके से एक मुहिम चल रही है, उसमें आज हम तयन करेंगे कि इसके जिम्मेदार कौन हैं। जी बुखारी साहब, हमें थोड़ा सा बताइएगा कि अहमदपुर को सूबा ना बनवाने के पीछे कौन से हाथ दरपेश हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह। शेख साहब, सबसे पहले तो मैं आपका इंतहाई शुक्रगुजार हूँ कि आपने मेज़बानी का शर्फ आपने हासिल किया और हमें मेहमान का एजाज़ बख्शा। मैं और मासई साहब आपके इंतहाई मशकूर हैं। अहमदपुर शर्किया को ज़िला ना बनाने के बारे में मैं समझता हूँ कि यहाँ के शहर से जो लोग मुंतखब होते रहे हैं उन्होंने दिल जमई से, खलूस से काम करने की कोशिश नहीं की। कागजी तौर पे किया है, जिस तरह लोगों को सिर्फ दिखाने के लिए कि हम ये कर रहे हैं, तो वो करने की कोशिश की है, लेकिन अमली कदम नहीं उठाया। अगर अमली कदम उठाया जाता तो आज अहमदपुर शर्किया का दरीना मुतालबा जो था कि अहमदपुर शर्किया को ज़िला बनाया जाए, यह काफ़ी साल पहले ज़िला बन गया होता। जी बुखारी साहब, इसमें कबल अज़ीं मुतअद्दिद बार हुकूमत की तरफ से मुख्तलिफ ख़त लहराते हुए हमारे अवामी कायदीन भी मार्केट में आए हैं। उन्होंने कई दफ़ा ऐलान भी किया है कि अहमदपुर शर्किया को ज़िले का दर्जा मिल रहा है, इसका स्टेटस चेंज हो रहा है। लेकिन आप क्या समझते हैं कि ये खाली अवामी ऐलान था या इसके पीछे कोई सियासी क़ुव्वतें सरगर्म थी? ये काफ़ी कुछ अर्सा पहले हमने देखा, यहाँ MPA थे मोहतरम, हमारे प्यारे हैं, दोस्त हैं, काजी अदनान फरीद साहब। उनकी शराफत, उनकी ऑनेस्टी में कोई शक नहीं है। उन्होंने भी अपने दौर में दिखाया कि मैं ज़िला बनवा रहा हूँ, मेरे बहुत ताल्लुक़ है पंजाब हुकूमत से। MP बनने से पहले मुशीर भी थे वो गालबन, उस वक्त भी कहा, फिर MPA बने, फिर कहा गया, लेकिन आज तक वो ज़िला सिर्फ बातों की हद तक था। उसके बाद मोहतरम ज़ैन अब्बासी साहब हमारे MP हैं, बहुत अच्छे इंसान हैं, काम आजकल तरक्याती भी करा रहे हैं। लेकिन मैं समझता हूँ जो बात बहावलपुर ज़िले, अहमदपुर को ज़िले का दर्जा दिलाने के लिए थी, सच्ची बात है, वो नहीं की। अगर मैं समझता हूँ काजी अदनान फरीद साहब या हमारे ज़ैन अब्बासी साहब समझते कि ये अवामी मुतालबा है और आवाम को हमने साथ लेके जाना है। हम देखते हैं कई MPA MNA अपनी रैलियाँ लेके जाते हैं अपने मुतालबात के हक़ में, जहाँ बाद में उसमें कहते हैं देखें लोग मेरे पीछे हैं, बैठने नहीं देते। अगर ये काम करते, सच्ची बात है, ये ज़िला बन जाता, लेकिन इन्होंने अमली कदम नहीं उठाया। जी नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं है कि हमारे पंजाब के मौजूदा गवर्नर जो हैं वो उनके करीबी अजीज़ हैं हमारे साबिक MPA के, जिन्होंने साबिक दौर में एक नोटिफिकेशन भी जारी करवाया था ज़िला बनने के लिए। तो ये सवाल हमारे जहनों में अभी तक इसका जवाब हासिल नहीं कर रहे कि साइनिंग अथॉरिटी जो है वो गवर्नर पंजाब होता है, और अभी गुजरात को डिवीजन का दर्जा देने के लिए जो समरी चीफ मिनिस्टर ने अरसाल किया उस पर साइन भी बलीवर रहमान ने की है। तो उसके नतीजे में क्या बलीवर रहमान साहब हमारे ज़िले को, अहमदपुर शर्किया को ज़िले का दर्जा का दिलाने की समरी वहां से मंगवा नहीं सकते? ये एक ऐसा चुभता हुआ सवाल है जिस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ हैं मार सईद अहमद साहब। जी मार साहब, क्या हाल है आपके? ठीक हैं? मार साहब, आप ऑर्गेनाइजिंग कमेटी के सीनियर मेंबर हैं अहमदपुर इत्तेहाद के, और गुज़श्ता दिनों आपने बड़े भरपूर तरीके से मुख्तियार अहमद मलिक साहब की क़यादत में एहतजाजी मुज़ाहरे भी किए हैं, तो उसका कुछ रद्द-ए-अमल हमें बताइएगा। जी, रद्द-ए-अमल बड़ी मायूसी हुई है अवाम की तरफ से, तो अल्हम्दुलिल्लाह हमें पजीराई हासिल हो रही है। लेकिन जो सियासी जमातों के अकाबरीन जो यहाँ पर अहमदपुर शर्किया में रहते हैं और जिन्हें हम लोग अपने वोट से, अपनी ताकत से उन्हें मुस्तफ़ीद करते हैं, ताकतवर बना के असम्बली में भेजते हैं, कल भी उनसे मायूसी हुई थी, आज भी उनसे मायूसी हुई है। उन्होंने खाली हमारे साथ मिल बैठकर हमें आज तक अपना कोई काम नहीं बताया। हमें वो बताना अपनी तौहीन समझते हैं कि अहमदपुर शर्किया के असल में पर्सनैलिटी क्लैश हमारे अहमदपुर शर्किया को डुबा रहा है। और जो हमारे इस्तेहसाल का जो मसला है खाली पंजाब हमारा हक नहीं मार रहा, हमारे ये हकीकी जो हमारे मसीहा बनकर ये नुमाइंदे आते हैं ये भी हमारे पूरे मुजरिम हैं।
کاغذوں کی حد تک یہ سارا کام ہو جاتا ہے، فائلوں کی حد تک ہو جاتا ہے، لیکن عملی جامہ کبھی کسی سیاسی جماعت نے بھی آگے بڑھ کر ہمارا محرومی کا ازالہ کرنے کے لیے سنجیدگی کا اظہار نہیں کیا۔ ناظرین، یہ تھے مار سعید صاحب جو ہمیں بتا رہے تھے کہ ہمارے عوامی نمائندے عوام کی توقعات پر پورا نہیں اترے، نہ موجودہ نہ سابقہ، اور اس میں احمد پر اتحاد جو اگلا لائے عمل جائے گا، اس کے چیئرمین ہمیں ابھی تھوڑی دیر میں جوائن کریں گے۔ ہم ان سے پوچھیں گے کہ احمد پر اتحاد اس سلسلے میں کیا قوتیں کر رہا ہے، تو آپ ہمارے چینل کے توسط سے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ جی، ہم 17 نومبر کو الحمدللہ ختم نبوہ چوک احمد پور شرکیہ سے انجمن تاجران کے ساتھ مل کر ایک وارد کا انعقاد کر رہے ہیں اور دوبارہ استدعا کر رہے ہیں، اپنے موصلوں کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ پاکستان بنانے والی دھرتی یہ ہے، احمد پور شرکیہ کو ایک تاریخی حیثیت حاصل ہے، لیکن ہمارے ساتھ اگر یہ جو سوتیلی ماں جیسا سلوک ہے اگر ہمارے ساتھ برطانیہ کرتا یا انڈیا کرتا تو پھر کوئی اور بات ہی۔ ہم ایک مسیحا کو دیکھ رہے ہیں کہ کون ہمارے اس معاملات میں ہمارا جو حقوق ہے اس پہ جو بار بار غاصبانہ حملے ہو رہے ہیں، ہماری داد رسی کون کرتا ہے؟ ہم ان کی راہ دیکھ رہے ہیں کہ آئیں ہمارے محسن بنے۔ کرتا ہے آخر میں ہم بخاری صاحب سے پوچھیں گے کہ ان کا ماشاءاللہ سیاست پر ایک گہری نظر ہے، اور یہ بطور سابق مجسٹریٹ بھی احمد پور شرکیہ کی سن آف سائل ہیں یہ، اور اسی دھرتی سے ہیں۔ تو بخاری صاحب ہمیں یہ بتائیے گا کہ آئندہ جو چند مہینے میں ہونے والے الیکشن ہیں احمد پور ضلع کے تناظر میں، آپ اس کو کیا دیکھ رہے ہیں؟ انشاءاللہ جو ضلع بہاولپور کے لیے عملی کوشش کرے گا، مجھے کبھی یقین ہے احمد پور شرقی کی عوام اس کا ساتھ دے گی۔ اگر موجودہ ایم پی اے کرتے ہیں کوشش تو ان کا ساتھ دے گی، اگر قاضی عدنان صاحب، یہی دو فگر ہے فی الحال تو سامنے، اگر قاضی عدنان صاحب کر جاتے ہیں تو یہ لوگ ان کا ساتھ دیں گے، ورنہ کوئی تیسرا بندہ بھی کوشش کرے گا تو جو ضلع بنوائے گا لوگ اس کے انشاءاللہ ساتھ ناظرین، ہوں گے۔ آپ نے دیکھا کہ لب لباب ہماری گفتگو کا یہ نکلا ہے کہ نیکسٹ الیکشن انشاءاللہ احمد پور شرکیہ کو ضلع بنانے کی مطالبے پر ہوگا، اور جو اس میں کامیاب۔ جی ناظرین، ہم احمد پور شرکیہ کے اس سلگتے ہوئے مسئلے کو اجاگر کرنے کے لیے آج ہمارے پروگرام میں، اس پروگرام کو آگے بڑھاتے ہوئے آج ہمیں جوائن کیا ہے مختار احمد ملک صاحب نے، جو احمد پور اتحاد کے سربراہ ہیں اور بڑے عرصے سے احمد پور شرکیہ کی تعمیر و ترقی کے لیے بھرپور خدمات انجام دے رہے ہیں، اور ان کے ساتھ ہمیں جوائن کیا ہے شبیر فراز عباسی صاحب نے، جو ممبر آرگنائزنگ کمیٹی ہیں اس سلسلے میں۔ تو یہ ہم بات کو آگے بڑھاتے ہوئے چلیں گے۔ مختار احمد ملک صاحب، ویلکم ٹو دا شو۔ ہمیں تھوڑا سا یہ بتائیے گا کہ یہ احمد پور شرکیہ کو جو ضلع ابھی تک نہیں بن رہا، اسے چھوٹی چھوٹی تحصیلیں ضلع کا درجہ پا گئی ہیں، اس کا کون رسپانسبل ہے، کون ہوئے رسپانسبل؟ شکریہ شیخ عزیز صاحب، آپ نے بیٹھک پروگرام میں ہمیں بلایا، اور یہ آپ کا بہت اچھا اقدام ہے کہ آپ احمد پور شرکیہ کے مسائل کو اس پلیٹ فارم سے کرتے رہتے ہیں۔ دیکھیں، جہاں تک بات ہے کہ کون ذمہ دار ہے، تو یقیناً ہم سب کو پتہ ہے کہ یہ ذمہ دار ہمارے منتخب نمائندے ہیں، جو آج تک جیتتے آئے ہیں یا ہارتے آئے ہیں، وہ مختلف جگہوں پہ ہوتے ہیں، لیکن نہیں ہے، لیکن ہم اس بات کو نہیں لیتے۔ لیکن اب یہ کہتا ہوں شیخ صاحب کہ اس وقت سارے نمائندے اقتدار میں ہیں۔ دیکھیں، مخدوم سمیع گیلانی صاحب نے نون لیگ جوائن کی، وہ اقتدار میں ہے، مخدوم علی سائیں وہ اقتدار میں ہے، قاضی عدنان فرید نون لیگ ہے، وہ اقتدار میں ہے، ان کا بھائی گورنر ہے، اور غزین عباسی صاحب وہ پی ٹی آئی سے ہیں، اس وقت سٹنگ ایم پی ہیں۔ اگر یہ چاہیں تو ممکن ہو سکتا ہے کہ ضلع بن جائے، لیکن ان کے آپس کے اختلافات اتنے ہیں کہ یہ ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے لگے رہتے ہیں، ضلع احمد پور شرکیہ کے لیے کوشش نہیں کرتے۔ میری ان سے درخواست ہے کہ اگر وہ اس کوشش میں اب کامیاب نہیں ہوتے تو پھر کبھی کامیاب نہیں ہوتے، کیونکہ یہ بہترین موقع ہے کہ اس وقت تمام ہمارے نمائندگان جو ہے وہ اقتدار میں ہیں۔ جی ناظرین، اس میں بلا شبہ ہمارے یہاں سے منتخب ایم این اے مخدوم سمیع حسن گیلانی کا تعلق بھی حکومتی جماعت سے رہ گیا ہے، انہوں نے 4 سال تک انجوائے بھی کیا ہے، اور اس کے بعد ہمارے اسٹیٹ دونوں ایم پی ایز جو ہیں ان کا تعلق بھی حکومتی جماعت پی ٹی آئی سے ہے، جو اس وقت علاق ہے ان کے کیلیبریشن سے پنجاب حکومت جو ہے وہ قائم ہوئی ہے۔ اور ابھی ہمیں کچھ دنوں میں یہ بھی سننے میں ملا ہے کہ اس میں کوشش ہو رہی ہے، لیگ پولنگ کی جا رہی ہے احمد پور شرکیہ کے اس مسئلے کو مذاق بنایا جا رہا ہے، اور اس میں سیاست کی جا رہی ہے کہ اسے ڈیر نواب کا ضلع بنا دیا جائے، کوئی کہتا ہے اسے او شریف ضلع دے دیا جائے۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس کا نام چاہے کچھ بھی ہو، لیکن اس کو ضلع کا درجہ ضرور ہونا چاہیے۔ اس ضلع کی تحریک کو آگے چلانے کے لیے ہمارے ساتھ شبیر فراز عباسی صاحب، جو ممبر آرگنائزنگ کمیٹیوں بڑے متحرک شخصیت ہیں، ان سے ہم پوچھیں گے کہ احمد پور اتحاد جو ہے اس صوبے کی تحریک کو لے کر جا رہا ہے، کافی سارے اس میں ہم نے موومنٹ بھی دیکھے ہیں، اس میں چوک نشر پر احتجاجی دھرنے بھی دیے ہیں، اور 17 کو آپ نے کسی ریلی کا بھی اناؤنس کیا۔ ذرا ناظرین کو بتائیے گا تاکہ لوگ اس میں بھرپور شرکت کر سکیں۔
بہت شکریہ شیخ عزیز الرحمان صاحب، اور میں شکر گزار ہوں آج کے اس میڈیا ٹاک میں عوامی بیٹھک کے پلیٹ فارم پر۔ شیخ صاحب، میں ایک عوامی آدمی ہوں، سوشل ورکر ہوں۔ ایک درد ہے جو سینے میں ہر وقت جلتا رہتا ہے۔ ہم اس سٹیج پر پہنچ چکے ہیں کہ ہم وہ گولی کھا بیٹھے ہیں، نہ یہ نگل سکتے ہیں اور نہ یہ باہر ہضم کر سکتے ہیں۔ ہماری آواز ہر بندہ سنتا ہے، اب اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ گورنر ہاؤس میں بھی ہماری آواز پہنچی ہے، پارلیمنٹ میں بھی ہماری آواز پہنچی ہے۔ یہ سب خاموش ہیں، کانوں سے بہرے ہیں، منہ سے یہ گونگے ہیں، آنکھوں سے سب کچھ دیکھ رہے ہیں۔ افسوس دہ امر یہ ہے کہ اس پورے سینیریو میں جب سے ہم نے اس کا آغاز کیا ہے، احتجاجی کیمپ کا لگایا ہے، منتخب نمائندے ہوں یا ہمارے اپوزیشن کے جو نمائندے ہوں، انہوں نے کبھی بھی ہمارے کیمپ کو جوائن نہیں کیا۔ حق یہ بنتا تھا کہ جیسے ہم نے یہ آواز بلند کی تھی تو وہ ہمارے ساتھ آ جاتے۔ ان کو ہمارے احمد پور کے لوگوں نے ووٹ دیا ہے، وہ حلقے سے ووٹ لے کر گئے بیٹھے ہیں، تو ہم اس معاملے کو اب صرف گراس روٹ لیول تک نہیں رکھ رہے۔ انشاءاللہ احتجاج کا جو دائرہ کار ہے اس کو ہم نے وسیع کر دیا ہے۔ اب یہ شہر میں نہیں رہے گا، انشاءاللہ باولپور، لاہور، اسمبلی، پارلیمنٹ کے باہر ہم انشاءاللہ اب خاموش بالکل نہیں بیٹھیں گے۔ بہت سحر حاصل گفتگو ہوئی ہے، آپ بھی ماشاءاللہ بہت سارے پروگرامز کو ارینج کر رہے ہیں۔ اب یہاں پر بچوں کی آواز بھی جو ہے وہ وائرل ہے ویڈیوز پر۔ جی ناظرین، جیسا کہ انہوں نے شبیر فراز عباسی صاحب نے ہمیں بتایا ہے کہ اس وقت جو ہے جو سب سے بڑی تکلیف دہ عمل ہے وہ یہ ہے کہ یہاں کی عوام تو چاہتی ہے کہ ہمارا ضلع بن جائے، ہمارے بچے ملک کا مستقبل محفوظ ہو جائے، ہمیں اپنے کاموں کے لیے ادھر ادھر نہ جانا پڑے، لیکن کیا وجہ ہے کہ ہمارے نمائندے نہ منتخب نہ سابق کسی بھی آدمی نے اس کیمپ کو جوائن نہیں کیا، عوام کی آواز میں اپنی آواز کیوں نہیں ملائی؟ یہ ایک ایسا سوال ہے جس کا جواب ضرور آئندہ الیکشن میں عوام انہیں دیں گے۔ جی مختار ملک صاحب، آپ ضلع بھاولپور احمد پور شرقیہ کو ضلع کا درجہ دینے کے حوالے سے جو ایک موومنٹ چل رہی ہے اس میں قبل ازیں سرکاری طور پر بھی کچھ اس میں پیش رفت ہوئی تھی، تو آپ کیسے سمجھتے ہیں کہ احمد پور شرقیہ آبادی کے حساب سے یا رقبے کے حساب سے کس حساب سے اس کو ضلع کا درجہ ملنا چاہیے؟ شیخ صاحب دیکھیں، اس وقت پنجاب کی سب سے بڑی تحصیل ہے، 31 یونین کونسل ہے ہماری تحصیل میں، اور یہ پنجاب کی بڑی تحصیل ہونے کی وجہ سے ضلع تو بنتی ہے، لیکن عوامی خواہش بھی ہے اور عوام کا اس میں فائدہ ہے۔ لیکن بات یہ ہے کہ وہی بات آپ کی کہ نمائندوں کی، ہم نے جو کیمپ لگایا ہے وہ کسی کے خلاف نہیں لگایا، ہم نے پنجاب حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ ہمارا ضلع بنا۔ ہمارے نمائندوں کو تو خوش ہونا چاہیے، ہم ان کی سپورٹ بن رہے ہیں کہ ہماری آواز جب پنجاب تک پہنچے گی تو وہ کہہ سکتے ہیں کہ یار یہ لوگ ضلع چاہتے ہیں، ہمیں ضلع بنا کے دو۔ اور میں ایک بات پھر وضاحت آپ کے پروگرام سے کر دوں کہ ہم جو جد و جہد کر رہے ہیں وہ غیر سیاسی ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ سب لوگ، سب تنظیمیں، انجمن تاجران ہو، دوسرے صاحبان ہوں، سول سوسائٹی کے لوگ ہوں، وہ اپنے اپنے پلیٹ فارم سے بھی اس تحریک کو آگے لے کے جا سکتے ہیں۔ ہمیں بلائیں، ہم ان کے کارکن بن کے ان کے پروگراموں میں جانا وہ کرتے ہیں۔ ابھی کل جو ہمارا پروگرام ہوا ہے اس میں بہت سارے دوستوں نے شرکت کی ہے، آہستہ آہستہ یہ لوگ بڑھتے جا رہے ہیں، اور ان کی یہی ہے کہ 17 تاریخ کو انجمن تاجران نے جو واق کا اہتمام کیا ہے اس میں تمام لوگ شرکت کریں گے۔ اسی طرح دوسرے جو تاجر خدمت گروپ ہے یا سول سوسائٹی ہے، پیپلز پارٹی ہے، تحریک انصاف ہے، بہت ساری گریڈ لور پاکستان ہے، احمد پور سنوارو تحریک ہے، ضلع بناؤ تحریک ہے، سب ایک ایک دن بھی اگر کیمپ لگائیں، ایک ایک دن اپنی آواز بلند کریں تو ہم انشاءاللہ جلد اس ضلع حاصل کر لیں گے، کیونکہ ان عوامی نمائندوں نے ہمارے پاس آنا ہے۔ عوام کی طاقت سب سے بڑی طاقت ہوتی ہے۔ شیخ صاحب آپ کو تو پتہ ہے کہ آپ اس معاملے میں زیادہ ایکٹیو رہے ہیں، اور اگر آپ اس پلیٹ فارم سے بھی انشاءاللہ آپ جو کر رہے ہیں یہ آپ کی خدمت ہے، اور آپ لوگوں کو یہی بتائیں کہ آپ اگر اکٹھے ہو کے چلتے ہیں تو وہ بھی بہت اچھی بات ہے، اپنے اپنے پلیٹ فارم سے اپنے اپنے لوگوں کے ساتھ احتجاج کو، دائرہ کار کو وسیع کریں۔ جی ناظرین، آپ نے جیسا کہ سنا مختار ملک صاحب کی خصوصی گفتگو کہ یہ ایک مسئلہ عوام کا ہے، یہ ہمارے بچوں کے مستقبل کا ہے، یہ ہمارے بچوں کی تعلیم۔ ناظرین، احمد پور کو ضلع کا درجہ نہ دلانے کے خلاف جہاں پورا احمد پور شرقیہ کے 12.5 لاکھ عوام سراپا احتجاج ہیں،
तो वहीं पर हमारे अवामी नुमाइंदे सुख का सांस लिए एयर कंडीशन कमरों में असम्बलियों में मज़े लूट रहे हैं। और इस सिलसिले में आज हमारे साथ हमें ज्वाइन किया है जनाब जान मोहम्मद चौहान साहब ने। आप हर दलील अहमदपुर शर्किया की सियासी समाजी शख्सियत हैं और हर उस प्रोग्राम में भरपूर तरीके से शिरकत करते हैं जो अहमदपुर शर्किया की तमीर और तरक्की के हवाले से होता है। आप मेंबर ऑर्गेनाइजिंग कमेटी भी हैं अहमदपुर ज़िला बनाओ तहरीक के हवाले से। जी वेलकम टू द शो चौहान साहब। चौहान साहब, हमें ये बताइएगा कि अहमदपुर शर्किया को जो ज़िले का दर्जा देने के लिए लायामल बनाया गया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया अवामी बैठक के साथ आज आपने हमें यहाँ बैठने का मौका अता किया जी। मैं आपके चैनल के तवज्जुह से गुजारिश करूँगा मोहतरम शेख साहब, रियासत बहावलपुर सर सादिक मोहम्मद ख़ान अब्बासी कि वो रियासत है जिसने पाकिस्तान को अपने पाँव पर खड़ा करने पर भरपूर साथ दिया। ये वो खिता है, ये वो तहसील है, 12.5 लाख अफराद पर मुश्तमिल है। इस वक्त यहाँ 18 करीम इदारे हैं और आबादी व रकबे के लिहाज से जो ये तहसील है वो इस वक्त पंजाब की सबसे बड़ी तहसील होने का एजाज़ रखती है। जहाँ तक ताल्लुक़ है हमारे सियासी अकाबरीन का, सियासी अकाबरीन जो हैं वो यहाँ से जब अक्सरियती तौर पर कामयाब होने के बाद ऐवानों में पहुँचते हैं वो हमारे मसले मसाइल भूल जाते हैं। अब क्योंकि मौजूदा हुकूमत ने अपर पंजाब में 5 तहसीलों को ज़िले का दर्जा दिया है और हम समझते हैं इस तरीके से इस वक्त तहसील अहमदपुर शर्किया को ज़िला बनाना इंतहाई अहम ज़रूरी इक़दाम है। इससे हमारे यहाँ के मासूम बच्चों की ये बका का जो सिलसिला है, इसमें एजुकेशन है, इसमें तालीमी इदारे के साथ साथ और बहुत से ऐसे इदारे हैं जो परवान चढ़ेंगे। हमें जो इस वक्त एक सफ़र करके दूसरे ज़िले में जाना पड़ता है, अपने ज़िला बहावलपुर में जाना पड़ता है, अगर हमारा अपना ज़िला होगा तो हम समझते हैं कि हमें तमाम तर सहूलियात इस ज़िले में मिलेंगी। और इस सिलसिले में अहमदपुर इत्तेहाद के प्लेटफार्म से इल्मी, अदबी, समाजी, सियासी, वकला, ताजर, सहाफ़ी, डॉक्टर्स, मजहबी जमातें हमारे साथ हैं और हम भरपूर कोशिश कर रहे हैं। हम अपनी आवाज़ को ऐवान इक़्तिदार तक पहुंचाने में भरपूर कोशिश कर रहे हैं। जिस तरीके से आज आपने अवामी बैठक के ज़ेर एहतमाम हमें यहाँ पर मदऊ किया, शेख साहब हम आपके भी बेहद मशकूर हैं कि आपने गो न गो मसाइल को हर वक्त निशानदेही करते हुए भरपूर कदम किया। जी नाज़रीन, आपने ये थे जान मोहम्मद चौहान साहब जिनकी आपने बात सुनी। इसमें बिलाशुबा कोई शक नहीं है कि अहमदपुर शर्किया जो है ये पंजाब की सबसे बड़ी तहसील है जिसमें रेवेन्यू, रकबा और आबादी के हिसाब से भी बड़ी तहसील है। इससे छोटे छोटे इलाके के तहसीलें जो हैं वो अपने अवामी नुमाइंदों के सर पर इस टाइम ज़िले का दर्जा पा चुकी हैं, जिसकी ताज़ा मिसाल अभी आपने देखा है कि इसमें 5 मुख्तलिफ अजला का क़याम का नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है। लेकिन अहमदपुर शर्किया की सबसे बड़ी तहसील होने के बावजूद अभी तक ज़िले का दर्जा ना पाना इस अमर का गमाज है कि हमारे हुक्मरान जो हैं, जो हमारे नुमाइंदे हैं, वो अवाम से किए गए अपने वादों में मुसलसल तौर पर नाकाम नजर आए हैं। और आइंदा इलेक्शन 2023 का जब इलेक्शन आएगा तो मैं ये समझता हूँ, हमारा मीडिया क्लब ये समझता है कि वो सिर्फ और सिर्फ यक नुकाती एजेंडे पर वोटरों का हसूल होगा और वो होगा अहमदपुर शर्किया को ज़िले का दर्जा देना।